अस्सलामुअलैकुम, GTV न्यूज़ के खुसूसी रीजनल बुलेटिन के साथ मैं हूँ रबाब असद। और सबसे पहले आपको बताएं कि फैसलाबाद में बुजुर्ग खातून पर तशद्दुद केस में नई पेश रफ्त आ गई। वाक़े पर रिपोर्टिंग के लिए GTV की टीम इलाके में पहुंची तो मालूम हुआ मोअम्मर खातून पर तशद्दुद सगे भांजे और भतीजी ने किया। बुजुर्ग फूफी पर दोनों ये इल्ज़ाम लगाया कि उनकी एक बहन के साथ फूफी के बेटे के नाजायज़ मरासिम थे। मज़ीद बताएंगे अजीज़ बट बताइएगा, नया मोड़ आ गया है इस केस में। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ थाना खोड़ियावाला में, जहाँ पर 266 चक में जो है वो खातून के साथ दिल खराश वाक़या रूनुमा हुआ, जिसमें खातून को जो है वो बरहना करते हुए गली में घसीटा गया और उस पर तशद्दुद किया गया। मैं आपको बता दूँ कि ये तशद्दुद करने वाले कोई और नहीं, खातून के सके भतीजे हैं, उसके भाई की औलाद हैं, जिन्होंने खातून पर जो है वो तशद्दुद किया और उसको तशद्दुद करते हुए उसके कपड़े फाड़ने के बाद जो है वो उसको बरहना कर दिया और गली में घसीटते रहे। बात उस वक्त शुरू हुई जब इस खातून के बेटे के जो है वो मुल्ज़मान की बेटी के साथ मरासम थे। आज से 15 साल पहले की बात है कि मुल्ज़मान को शक है कि खातून के बेटे के जो है वो मुल्ज़मान की बेटी के साथ मुबैना तौर पर दरीना ताल्लुकात हैं, जिस बिना पर मुल्ज़मान ने आज दोनों को जो है वो खातून और उसके शोहर को तशद्दुद का निशाना बनाया और उसको बरहना करते रहे। मैं आपको मज़ीद ये बता दूँ, जिस लड़के पर मुबैना तौर पर शक किया जा रहा है वो यहाँ पर पाकिस्तान में मौजूद भी नहीं है, वो इस वक्त बैरून मुल्क है और उन दोनों की जो है वो लड़की और लड़के की शादी हो चुकी है और उनके बच्चे भी हैं। पुलिस की जानिब से ये कहा जा रहा है कि जल्द अज जल्द जो है वो मुल्ज़मान को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। थाने में जो है वो इस वक्त पुलिस के SHO और DSP मौजूद नहीं है, वो रेड पर जा चुके हैं और उनका कहना यही है कि जल्द से जल्द मुल्ज़मान को गिरफ्तार करने के बाद जो है वो करार वाक़ई सज़ा दिलाई जाएगी। मैं आपको मज़ीद ये बता दूं कि खातून ने जो है वो कैमरे के सामने आने से इनकार कर दिया। उसका कहना यही है कि मैं शदीद खौफ व हरास में मुब्तला हूँ। उसके साथ साथ उसके दीगर फैमिली भी जो है वो मुल्ज़मान से डरी हुई है, सहमी हुई है और मीडिया का सामना करने से गुरेज़ा है, जिस बिना पर जो है वो मुल्ज़मान बासर होने की वजह से खातून की फैमिली और खातून जो है वो डरी हुई है, जो कि सामने नहीं करना चाहती मीडिया नुमाइंदगान का। इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि RPO फैसलाबाद की जानिब से CPO फैसलाबाद से रिपोर्ट तलब की गई है और SSB ऑपरेशन की जो है निगरानी में टीमें तश्कील दे दी गई हैं और SHO खोड़ियावाला, DSP खोड़ियावाला, उनकी टीमें जो है वो मुल्ज़मान की गिरफ्तारी के लिए जा चुकी हैं और जल्द जो है वो मुल्ज़मान को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। जी। और फैसलाबाद में ज़ईफ़ुल उम्र खातून के साथ इंसानियत सो सलूक, मुल्ज़िमान ने खातून पर वहशियाना तशद्दुद किया, इंतहाई दरिंदगी का मुजाहरा करते हुए बरहना करके वीडियो भी बनाई। खातून दुहाइयाँ देती रहीं, मुल्ज़िमान ने एक ना सुनी। सितम ज़रीफ़ी ये कि इस सारे वाक़े में खुद एक खातून भी मुलव्वस थी। GTV की आवाज़ बुलंद करने पर वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही ने वाक़े का नोटिस लेते हुए रिपोर्ट तलब कर ली है। मेरे नबी से पूछा गया, या रसूलल्लाह क़यामत कब आएगी? हमने कहा जब ये बेटियां भी माओं को जलील करेंगी तो क़यामत आएगी। क़यामत खुद बताएगी क़यामत क्यों जरूरी थी। ना आसमान फटा ना जमीन लर्जी। फैसलाबाद की तहसील जड़ावाला में जुल्म ऐसा कि दरिंदे भी लरस जाएं। जन्नत कहलाई जाने वाली माँ की बेहुरमती, दरिंदा सिफत मुल्ज़िमान तहसील जड़ावाला के इलाके खड़ियावाला के घर पर हमलावर हुए और बुजुर्ग मियाँ बीवी पर तशद्दुद शुरू कर दिया। ज़ईफ़ुल उमर खातून की फरियाद न सुनी गई। खातून को लातों और मुक्कों से तशद्दुद करते हुए घर से बाहर लाए और इंतहाई दरिंदगी का सबूत देते हुए बरहना करके वीडियो भी बना डाली। जुल्म यहीं खत्म नहीं हुआ, वीडियो सोशल मीडिया साइट्स पर वायरल कर दी गई। सितम ज़रीफ़ी ये कि सारे वाक़े में खुद एक खातून भी मुलव्वस थीं, जिन्होंने मुतासरा खातून के साथ इंसानियत सो सलूक में भरपूर किरदार अदा किया। मुल्ज़िमान ने सिर्फ इस शक की बुनियाद पर खातून के साथ बर्बरियत का मुजाहरा किया क्योंकि उन्हें शक था कि खातून के बेटे के उनकी बेटी से मरासिम हैं। वाक़े की FIR दर्ज करके तहकीकात का आगाज कर दिया गया है। दादू में 11 माह कबल खुदकुशी करने वाली मेडिकल की तालिबा इस्मत जमील का केस हल ना हो सका। इस्मत की वालदा गम से निढाल हैं। वालदा सलमा बेटी की कब्र पर घंटों बैठकर रोने लगी। वालदा के मुताबिक बेटी को जीने नहीं दिया गया। चीफ जस्टिस से अपील करती हूँ कि मुल्जिमान को कड़ी से कड़ी सजा देकर इंसाफ फराहम किया जाए।
اور ادھر نوشیرہ کے گورنمنٹ گرلز ڈگری کالج میں خواتین پر تشدد کی روک تھام پر ایک روزہ سیمینار منعقد کیا گیا۔ سیمینار کا مقصد دنیا بھر میں خواتین پر ہونے والے تشدد پر آواز اٹھانا اور آگہی دینا ہے۔ رپورٹ کر رہے ہیں محمد اسد۔ خواتین پر تشدد کی روک تھام کے حوالے سے ہر سال پاکستان سمیت دنیا بھر میں 25 نومبر سے 16 روزہ مہم چلایا جاتا ہے، جس کا مقصد خواتین پر ہونے والے تشدد پر آواز اٹھانا اور آگاہی دینا ہے۔ اس سلسلے میں نوشیرہ کے گورنمنٹ گرلز ڈگری کالج میں ایک روزہ سیمینار کا انعقاد کیا گیا، جس میں مختلف شعبہ ہائے زندگی سے تعلق رکھنے والی خواتین نے شرکت کی۔ مختلف لوگوں نے اپنی رائے کا اظہار کیا۔ اویئرنیس سیشنز کے لیے بھی انہوں نے کہا کہ آپ اپنے گھر سے شروع کریں اور پورا جو وومن لاز ہیں وہ بالکل ڈسکس کیے۔ تقریب کے مہمان خصوصی ڈپٹی کمشنر نوشیرہ خالد اقبال نے کہا کہ خواتین میں شعور اور تعلیم کی کمی کی وجہ سے خواتین تشدد کا نشانہ بنتی جا رہی ہے۔ گورنمنٹ کی بھی یہی کوشش ہے کہ اس چیز کا تدارک کیا جا سکے، اور اس وجہ سے 16 ڈیز کا ایک اسکیجول ایشو کیا گیا ہے تاکہ اس کو منا سکیں اور اس مسئلے کو اجاگر کیا جا سکے۔ شرکاء کا کہنا تھا کہ صوبائی حکومت نے خواتین پر تشدد اور ان کو ہراساں کرنے کے خلاف بل منظور کر کے باقاعدہ طور پر قانون سازی کر دی ہے، تاہم قانون سازی کو مؤثر بنانے کے لیے تعلیم یافتہ اور غیر تعلیم یافتہ خواتین میں یہ شعور اجاگر کر سکے۔ محمد اسد، GTV نیوز، نوشیرہ۔ اور آزاد کشمیر کے پونچھ ڈویژن میں بلدیاتی انتخابات کے سلسلے میں 3 دسمبر کو رائے شماری ہوگی۔ آج انتخابی مہم کا آخری روز ہے۔ عوام کی دلچسپی اور انتخابی سرگرمیاں عروج پر آ گئی ہیں۔ مزید بتائیں گے عبدالوہاب۔ جی عبدالوہاب، آگاہ کیجیے۔ جی بالکل، آزاد کشمیر میں 31 سال بعد ہونے والے بلدیاتی انتخابات دوسرے مرحلے میں 3 دسمبر کو پونچھ ڈویژن میں ہوں گے۔ پونچھ ڈویژن میں 787 نشستوں سے جو امیدواران ہیں وہ حصہ لے رہے ہیں، جن میں پاکستان تحریک انصاف کے 638، پاکستان مسلم لیگ نون کے 474، جبکہ پاکستان پیپلز پارٹی کے 441، اسی طرح سے مسلم کانفرنس کے 111، تحریک لبیک کے 93، جبکہ جماعت اسلامی کے 83 اور جموں کشمیر پیپلز پارٹی کے 98 امیدواران کو جو ٹکٹ ہیں وہ جاری ہوئے۔ پونچھ ڈویژن میں سب سے زیادہ آزاد امیدوار سامنے آئے ہیں، جن کی تعداد 1841 ہے۔ 1841 آزاد امیدوار جو بلدیاتی انتخابات میں حصہ لے رہے ہیں، اور پونچھ ڈویژن میں اس وقت آج چونکہ آخری روز ہے انتخابی مہم چلانے کا، تو جو امیدواران کی مہم ہے وہ زور و شور سے جاری ہے۔ جی۔ اور سندھ کے بالائی ضلع کنکوٹ میں امن و امان کی صورتحال خراب ہو گئی ہے۔ بدترین صورتحال کے بعد SSP کے خلاف پٹیشن دائر کر دی گئی ہے۔ عدالت نے SSP زبیر نذیر شیخ کو 7 دسمبر کو ذاتی حیثیت میں طلب کر لیا ہے۔ درخواست کے متن کے مطابق ضلع بھر میں ڈاکو راج ہے۔ 2 ماہ میں 27 افراد اغوا کیے جا چکے ہیں۔ پولیس تماشا دیکھ رہی ہے۔ اور معاون خصوصی اطلاعات KPK بیرسٹر سیف کا کہنا ہے کہ صوبے کو مالی بحران کا شکار کر کے گورنر راج لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ صوبائی کابینہ اپنا مالی حق لینے سپریم کورٹ جا رہی ہے۔ ایبٹ آباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ TTP سے مذاکرات کے حل سے ہی امن قائم کیا جا سکتا ہے۔ ہمیں مالی مشکلات ہیں اور اس کی بنیادی وجہ وفاقی حکومت کا تعصب اور ایک جو پریجوڈسڈ اور بائسڈ اپروچ ہے کہ وہ صوبے کو ٹارگٹ کر کے ہمیں مالی بحران کا، سیاسی عدم استحکام کا شکار کرنا چاہتے ہیں، اور اس کی ایک ہی وجہ ہے کہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ ان کو جواز ملے کہ یہ ثابت کر سکیں کہ جس صوبے کی حکومت جو ہے وہ نہیں چل پا رہی اور گورنر راج یا اس طرح کے کسی اقدام کے لیے راستہ ہموار کریں۔ میرے خیال میں ان کو اس میں بالکل ناکامی ہوگی۔ ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے صوبائی کابینہ نے کہ ان کے ساتھ مختلف فورا پہ ہم اٹھا رہے ہیں، لیکن ہم نے سپریم کورٹ سے بھی رجوع کرنے کا فیصلہ کیا۔ جہاں تک TTP سے مذاکرات کا تعلق ہے، TTP کو بھی اس بات کا اندازہ ہونا چاہیے، اور میں نے تو بار بار یہ بات کی ہے کہ مذاکرات کے بغیر اس جنگ کا کوئی راستہ نہیں ہے۔ بیرسٹر سیف کیا کہتے ہیں آپ نے جانا، اور اب آپ کو بتائیں کہ حیدرآباد اینٹی کرپشن پولیس نے اراضی اسکینڈل میں ملوث سابق ڈپٹی کمشنر موٹیاری عدنان رشید کو اینٹی کرپشن عدالت میں پیش کر دیا۔ مزید جسمانی ریمانڈ کی استدعا مسترد ہونے پر ملزم کو 7 روزہ جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا گیا۔ واضح رہے کہ سکھر حیدرآباد موٹر وے M6 منصوبے میں 2.25 ارب روپے کی کرپشن کے الزام میں ڈپٹی کمشنر عدنان راشد کو عہدے سے برطرف کرنے کے بعد گرفتار کیا گیا تھا۔ اور دنیا بھر کی طرح پاکستان میں بھی ایڈز سے آگہی کا دن منایا جا رہا ہے۔ لاڑکانہ میں شیخ زید ویمن اسپتال میں سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ مزید بتائیں گے یوسف شیخ۔ جی یوسف شیخ، آگاہ کیجیے۔
जी बिल्कुल, दुनिया भर में लारकाना में भी एड्स का दिन मनाया जा रहा है। मैं आपको बताऊंगा कि यहाँ लारकाना में रत्तो दरों में जो HIV का ब्रेकआउट हुआ था, इस हवाले से पूरी दुनिया यहाँ लारकाना का रुख करके यहाँ पहुँची थी। इस हवाले से हम बात करेंगे, कमिश्नर लारकाना हमारे साथ मौजूद है। क्या कहेंगे सर, क्या कहेंगे आज के हवाले से एड्स का दिन मनाया जाए? देखें जी, सिंध गवर्नमेंट ने ख़ास तौर पर लारकाना में बल्कि पूरे सिंध में हेल्थ पे ज़्यादा फोकस किया है। स्पेशली जो HIV का आउटब्रेक की आप बात कर रहे थे, उसके बाद यहाँ पे रजिस्ट्रेशन भी हुई, उसके बाद यहाँ पे ट्रीटमेंट सेंटर भी कायम हुए, यहाँ पे प्रिवेंशन भी। आज हम ये जो है ना वर्ल्ड एड्स डे है, उसके लिए अवेयरनेस प्रोग्राम के जो है ना हमने ऑर्गेनाइज किया है। यहाँ चाणका मेडिकल कॉलेज और जितने भी हमारे मेडिकल इंस्टीट्यूट हैं उनके हेड्स ने, और जिसमें सिविल सोसाइटी भी शामिल है, कि हम अवेयरनेस पैदा कर रहे हैं कि एड्स एक प्रिवेंटेबल डिजीज़ है। अगर हम कॉन्शियसली मेजर्स लें तो हम इसके फैलाव को रोक सकते हैं। जी, डॉक्टर का यही कहना था कि ये जो लाइलाज मर्ज़ है, इस पर अगर काम सही तरह किया जाए तो मेरे ख्याल में ये इसका खात्मा मुमकिन हो सकता है। जी, और रुख करेंगे हैदराबाद का, जहां सर्दी की शिद्दत में इजाफे के साथ ही गैस की लोड शेडिंग में भी इजाफा कर दिया गया। घरेलू सार्फिन चूल्हा जलाने के लिए लकड़ियां इस्तेमाल करने पर मजबूर हो गए हैं। मजीद जानते हैं आमिर जैदी से। जी आमिर जैदी, बताइएगा शहरियों को किन मुश्किलात का सामना है? जी बिल्कुल, मौसम की तब्दीली के साथ ही गैस की लोड शेडिंग के दौरानिया में इजाफा कर दिया गया है। शहरियों का कहना यही है कि घर में जो ख़वातीन हैं, जो सुबह नाश्ते के लिए गैस नहीं आती है, दोपहर के खाने के लिए गैस नहीं आती है। गैस की लोड शेडिंग तो गर्मियों में भी थी, लेकिन मौसम के तब्दील होते ही मौसम सरमा में इसका दौरानिया जो है वो मज़ीद बढ़ा दिया गया है, जिसके लिए शहरियों ने मुतबादिल ज़राए जो है वो इस्तेमाल करना शुरू कर दिए। लोग लकड़ियाँ ख़रीद कर जो है वो चूल्हों पर जला रहे हैं, उससे खाना और नाश्ते की तैयारियाँ कर रहे हैं। मैं इस वक्त मौजूद हूँ हैदराबाद के एक लकड़ी के टाल पर। मेरे साथ इस वक्त टाल के मालिक मौजूद है। हम इनसे बात करते हैं कि लकड़ियों की कीमतों में कितना इजाफा हुआ है। लकड़ियों की कीमत में पिछले साल 400 रुपए मन थी और इस साल 700 रुपए मन है, 300 रुपए मन का इजाफा हुआ है। शहरियों का कहना यह है कि गैस के बिल तो पूरे लिए जाते हैं, लेकिन गैस नहीं दी जाती। तो उनका वफाकी हुकूमत से यही मुतालबा है कि गैस की लोड शेडिंग का दौरानिया जो है इसे कम से कम किया जाए, ताकि खवातीन जो है घर में जो है खाना पका सकें और जो है नाश्ता बना सकें। उनका कहना यह भी था कि बच्चे जो है वो बगैर नाश्ते के जो है स्कूल जाने पर मजबूर है। जी, महंगाई के बायस करोड़ पक्का में लंडा बाजार ठंडे पड़ गए। दुकानदार और खरीदार दोनों महंगाई का रोना रोते नजर आ रहे हैं। मजीद बताएंगे चौधरी अब्दुल रहमान। जी चौधरी अब्दुल रहमान, आगाह कीजिए तफसीलात। जी बिल्कुल, सर्दियां आते ही कैरोड़ पक्का शहर में जो लंडा बाज़ार हैं वो सजा दिए गए हैं। तो इस वक्त भी हम कैरोड़ पक्का शहर के एक लंडा बाज़ार में मौजूद हैं, जहां पर इस वक्त महंगाई की वजह से देखा ये जा रहा है कि जो दुकानदार हैं वो हाथ पे हाथ धर के बैठे हुए हैं। इस वक्त एक दुकानदार हमारे साथ मौजूद है, मज़ीद हम उनसे जानेंगे वो इस हवाले से क्या कहते हैं। जी, क्या वजह है इस वक्त लंडा बाज़ार वीरान क्यों पड़े हुए हैं? भाईजान, गाहक वगैरह नहीं, महंगाई बहुत हो चुका है, इसलिए महंगाई इतना हो चुका है। जो बंदे के जो गाहक आता है वो रेट वही पुराना रेट पे मांगा, पुराना रेट पे तो नहीं दे सकता है। हकीकत में इतना महंगाई हम तो ये जो बंदे के सोच समझ से भी नहीं। हुकूमत से हम ये रेट करते हैं जो भाई कुछ महंगाई कम करे और कुछ जो आवाम करे। जी बिल्कुल, दुकानदार का कहना ये है कि महंगाई बहुत ज़्यादा है, हमारी जो बिल्टी के पेमेंट है वो बहुत ज़्यादा होती है, तो इसीलिए हमने रेट ज़्यादा रखे हैं। लेकिन सारा दिन जो है वो गाहक बहस करके वापस चला जाता है, ख़रीदारी नहीं होती। उन्होंने हुकूमत वक्त से मुतालबा किया है कि इस महंगाई के ऊपर कंट्रोल किया जाए, ताकि आम शहरी जो है सफ़ेद पोश तबका जो है वो भी गर्म मलबूसात पहन सके। जी, और उधर बहावलपुर के करीब मंडी यजमान में तेज़ रफ्तार स्कूल वैन ने मोटरसाइकिल पर सवार तालिबे इल्मों को कुचल दिया। हादसे में 3 तलबा मौके पर जाँ बहक हो गए। जाँ बहक तलबा में 2 सगे बहन भाई और 1 कज़न शामिल है। और रुख करेंगे पाकपतन का, जहां कुत्तों की लड़ाई पर करोड़ों रुपए का जुआ लग गया। जी हां, थाना मलकहांस के इलाके सिंधे खान में कुत्तों की लड़ाई का अखाड़ा सज गया। जुआरियों ने सियासी शख्सियत को गैर कानूनी मैच कराने के लिए 10 लाख का नजराना दे दिया। अवाम ने IG पंजाब और RPO साहिवाल से नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। और झंगी तहसील शोरकोट में असातिज़ा ने ही दर्सगाह को डांस पार्टी में तब्दील कर दिया। गवर्नमेंट मिडिल स्कूल के हेडमास्टर ने स्कूल में सरकार के कानून की धज्जियां उड़ा दी। स्कूल में न सिर्फ डांस पार्टी बल्कि साउंड एक्ट का भी ख्याल न रखा गया। और खबर दें आपको मियां चुन्नू से, जहां टाल प्लाजा के करीब बस और ट्रक में तसादुम हो गया। हादसे में 12 मुसाफिर शदीद जख्मी हो गए। जख्मियों को THQ अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया, जहां 5 की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। ट्रॉमा सेंटर में ऑर्थोपेडिक डॉक्टर न होने की वजह से मुश्किलात का सामना है।
اور سبی میں زمین کا متنازع تہر قتل کا باعث بن گیا۔ علاقہ بختیار میں بازار میں فائرنگ کر کے 3 افراد کو قتل کر دیا گیا۔ لیویز فورس نے لاشیں مردہ خانے منتقل کر دی۔ اور ادھر کوٹ ڈیجی میں مبینہ پولیس مقابلے میں 2 ڈاکو گرفتار کر لیے گئے۔ دونوں ڈاکوؤں کی شناخت سیف اللہ اور شاہ نواز کی حیثیت سے کر لی گئی۔ گرفتار ڈاکو مختلف مقدمات میں پولیس کو مطلوب تھے۔ اور خبر ہے کھپروں سے، جہاں سول اسپتال سیوریج کے غلیظ پانی میں ڈوب گیا ہے، جس کے باعث مریضوں کو اور ان کے اہل خانہ کو بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ سیوریج کا پانی ٹراما سینٹر تک پہنچ گیا۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ ہم مریضوں کو لے کر آتے ہیں، جبکہ گندگی کی وجہ سے ہم خود بھی مریض بن گئے ہیں۔ اور سندھ کے شہر جامشورو موٹر وے کے 25 سال مکمل ہونے پر خصوصی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے ایڈیشنل آئی جی موٹر وے سلطان علی خواجہ کا کہنا تھا کہ ادارہ کم وسائل کے باوجود جفا کشی سے کام کر رہا ہے۔ سمارٹ افسران کی تقرری بھی ادارے کو انوکھا بناتی ہے۔ تقریب میں طلبہ نے ٹیبلو بھی پیش کیا۔ اور ضلع کوہاٹ میں ڈی پی او کے تبادلے کے خلاف عوام سڑکوں پر آ گئے۔ سیاسی سماجی تنظیمیں اور تاجر برادری نے پریس کلب کے باہر احتجاج شروع کر دیا۔ مزید بتائیں گے اللہ داد بخش۔ جی اللہ داد بخش، آگاہ کیجیے۔ جی بالکل، کسی بھی ضلع میں جب کوئی افسر اچھی کارکردگی دکھائے تو اس کے تبادلے پر جو متعلقہ ضلع کی عوام ہوتی ہے وہ سراپا احتجاج نظر آتی ہے۔ اس وقت بھی کوہاٹ پریس کلب کے سامنے کوہاٹ کی مختلف سماجی و سیاسی تنظیمیں اور تاجر برادری ڈی پی او کوہاٹ شفیع اللہ گنڈاپور کے تبادلے کے خلاف سراپا احتجاج ہے۔ یہاں پر عوام کا کہنا ہے کہ ڈی پی او کوہاٹ شفیع اللہ گنڈاپور نے انتہائی کم عرصے میں کوہاٹ کے امن کو برقرار رکھا۔ یہاں پر جو قبضہ مافیا تھا، اس کے ساتھ ساتھ جو منشیات فروش تھے یا جو اجرتی تھی، ان کے خلاف انہوں نے بہت گھیرا تنگ کیا اور کوہاٹ کا جو امن تھا وہ بہت بہتر تھا، لیکن اچانک ان کا جو تبادلہ ہے وہ سوات کر دیا گیا ہے، جو ہمیں نامنظور ہے۔ ہم یہاں پر آئی جی پی خیبر پختونخوا اور اس کے ساتھ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سے اپیل کرتے ہیں کہ خدا را اس کو سیاسی رنگ نہ دیا جائے اور ڈی پی او کوہاٹ شفیع اللہ گنڈاپور کا جو تبادلہ ہے وہ سوات کے بجائے کوہاٹ میں ہی رہنے دیا جائے، اسے نہ تبدیل کیا جائے تاکہ کوہاٹ کا جو امن ہے وہ برقرار رہے۔ جی۔ اور ادھر ڈپٹی کمشنر آفس سکھر کرپشن کا گڑھ بن گیا ہے۔ ڈومیسائل بنوانے کے لیے ہزاروں روپے رشوت مانگی جانے لگی ہے۔ مزید بتائیں گے کریم بخش شیخ۔ جی کریم بخش شیخ، بتائیے کیا کوئی پوچھنے والا نہیں؟ جی سکر ڈی سی آفس میں موجود ہے۔ یہاں پر جو نا ڈومیسائل بنایا جا رہا ہے اور جو غیر قانونی جو ڈومیسائل ہے وہ بنائے جا رہے ہیں، ان سے جو نا 2000 سے 3000 یہاں پر رشوت کا جو بازار گرم لگا ہوا ہے، کیونکہ یہاں پر کلارک اور پولیس اہلکار ہے وہ ان سے 3000 پہ یہاں لے رہے ہیں، اور جب ان کی فوٹیج بنائی جا رہی تھی تو انہوں نے صحافیوں کو روک لیا اور ان سے ایک شہری ہے ان سے بھی پوچھتے ہیں آپ بتائیں کہ کتنے یہ پیسے لے رہے ہیں؟ 3 سے 4000 لے رہے ہیں، اور جو نہیں دے رہا اس کو واپس بھیج رہے ہیں۔ پہلے بھی ہم نے نہیں دیے، 2-3 بار ہمیں واپس بھیج چکے، آج بھی آئے ہیں، آج بھی یہی حالت ہے، اندر ہی نہیں بھیج رہے۔ جی ان کا یہ کہنا ہے کہ جب ہم جا رہے ہیں تو کوئی نہ کوئی آبجیکشن لگایا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے ہم یہاں پر جو نوجوان رل گئے ہیں، اور کیونکہ یہاں پر جو اکثر دیکھا جائے جو پیسے دیتے ہیں ان کے جلدی ٹوکن بھی دیا جا رہا ہے، ان کو بنا کے دیا ہے۔ جی۔ اور خانیوال میں جی ٹی وی نیوز کی خبر پر ایکشن ہو گیا۔ پیدائش نامے اور نکاح نامے کے اندراج میں رشوت طلب کرنے کی خبر نشر ہونے پر ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ ملتان ڈویژن نے سخت نوٹس لے لیا ہے۔ افسران کے نام پر سائلین سے رشوت وصول کرنے والے یو سی سیکریٹری طاہر اقبال کو معطل کر دیا گیا۔ اور ادھر ننکانہ صاحب میں جان بچانے والے مسیحا ہی جان کے دشمن بن گئے۔ مبینہ طور پر مخالفین سے رشوت وصول کر کے میڈیکل کو بوگس قرار دے دیا گیا۔ سیکریٹری ہیلتھ کو درخواست دینے پر متاثرہ شخص کو مسیحا دھمکیاں دینا شروع کر دیں۔ مزید بتائیں گے طارق علی رانا۔ جی طارق علی رانا، اپڈیٹ کیجیے۔ جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال ننکانہ صاحب میں۔ یہاں پر جان بچانے والے مسیحا ہی جان کے دشمن بن گئے۔ میرے ساتھ اس وقت ایک شہری موجود ہیں، آئیے ان سے مزید جانتے ہیں کہ اس حوالے سے ان کا کیا کہنا ہے۔ تحصیل و ضلع ننکانہ صاحب کے میں رہنے والا ہوں، وسیم میرا نام ہے، اور میری مخالفین کے ساتھ جھگڑا ہوا تھا
تو میں نے اپنا میڈیکل لیا جو کہ ملک عدنان اور ڈاکٹر عبدل سمد انہوں نے ان کے ساتھ ساتھ میرے مخالفین نے ان ڈاکٹروں اور ڈسپینسر کے ساتھ ساز باز ہو کے بھاری رشوت لے کے میرا میڈیکل تھا جو اس کو بوکس قرار دیا. جیسا کہ آپ نے شہری کی متاثرہ شخص کی بات سنی, اس کا کہنا یہ تھا کہ میرے مخالفین سے ساز باز کر کے میڈیکل جو ہے بوگس قرار دے دیا تھا, جس کا میں نے سیکٹری ہیلتھ کو اپلیکیشن دی, جس کی وجہ سے سیکٹری ہیلتھ نے دوبارہ میڈیکل کو بحال کر دیا. وزیر اعلیٰ پنجاب سے مطالبہ کیا ہے کہ فی الفور ڈاکٹر کے خلاف جو ہے وہ کارروائی کی جائے. جی ابھی آپ کو ہم خبر دیں, ایف بی آر نے سابق آرمی چیف کے خاندان کی ٹیکس لیکیج کے معاملے میں ملوث انکم ٹیکس کے 2 سینئر ڈپٹی کمشنرز کو معطلی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے. مزید جاننے کے لیے رابطہ کیا ہم نے صالح عباسی سے. جی صالح عباسی, اپڈیٹ کیجیے. دیکھیے بالکل یہ آرمی چیف اور ان کی فیملی کے جو ٹیکس گوشواروں کی لیکیج کا معاملہ ہے. ہم نے گزشتہ ہفتے خبر دی تھی کہ ایف بی آر نے متعلقہ افسران کو معطل کر دیا ہے. وہ ذرائع سے خبر تھی اور اب وہ نوٹیفیکیشن بھی باقاعدہ ایف بی آر کی جانب سے جو ہے وہ کر دیا گیا ہے کہ 2 جو متعلقہ افسران ہیں ان کو معطل کر دیا گیا ہے. دونوں جو افسران ہیں ان پر سابق آرمی چیف جنرل ریٹائرڈ قمر جاوید باجوہ اور علی خانہ کی ڈکلیئرڈ ٹیکس معلومات کو لیک کرنے کا الزام ہے, اور اس میں ڈپٹی کمشنر عاطف نواز وڑائچ اور ظہور احمد کو یہ 2 افسران شامل ہیں جن کو 4 ماہ کے لیے معطل کیا گیا ہے. چیئرمین ایف بی آر کی جانب سے بھی جو افسران کو معطل کرنے کے سخت احکامات دیے گئے تھے. ایف بی آر نے اس سارے معاملے پر تحقیقات کی اور وزیر اعظم کے جو معاون خصوصی بڑائے ریونیو ہیں انہوں نے اس معاملے کو خود جو ہے وہ پرسو کیا. اس پر انہوں نے ایف بی آر اور سارے جو متعلقہ افسران تھے ان کو طلب کر کے جو ہے وہ تحقیقات کی, اور تحقیقات کے نتیجے میں یہ دونوں افسر ہی مورد الزام قرار پائے اور اسی کی روشنی میں ان دونوں کو معطل کر دیا گیا ہے. جی صالح عباسی, آپ کا بہت شکریہ. اور سندھ میں ثقافت کا دن منانے کے لیے شہری پرجوش ہیں. رانی پور میں سندھی ٹوپی کی خریداری میں اضافہ ہو گیا ہے. مزید بتائیں گے ندیم شیخ. جی ندیم شیخ, کیسی گہما گہمی دیکھ رہے ہیں؟ ہاں جی بالکل, 4 دسمبر کو جو ہے سندھی کلچر ڈے بڑے جوش و جذبے کے ساتھ منایا جائے, جس کی تیاریاں جو ہے رانی پور میں عروج پر پہنچ گئی. یہاں پر ٹوپی اجرک جو اسٹال ہے وہاں پر جو ہے عوام کے بڑے رش ہے جہاں پر ٹوپی اجرک خرید کر رہے ہیں. ہمارے ساتھ ایک شہری موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں کہ اس کا سندھی کلچر ڈے کے حوالے سے کیا کہنا ہے. جی کیا کہنا ہے آپ کا سندھی کلچر ڈے کے حوالے سے؟ یہ ہمارا قومی تہوار ہے اور ہم اس کو عید کی طرح مناتے ہیں اور بڑے جوش اور جذبے کے ساتھ ہم خریداری بھی کرتے ہیں. پورا یہ مہینہ جو ہے وہ خریداری میں رہتا ہے. ہم بوڑھے بچوں کے لیے ثقافتی جو ہے وہ لباس وہ خرید کرتے ہیں, ٹوپی اجرک, یہ جو ہے ہم اس تہوار کو بھرپور طریقے سے مناتے ہیں. جی بالکل, آپ نے شہر کی بات سنی. اس کا یہ کہنا ہے کہ جو سندھی کلچر ڈے ہم بڑے جوش و جذبے کے ساتھ مناتے ہیں, جس کی تیاریاں جو ہم شروع کر دی ہیں, اور 4 دسمبر کو جو ہے یہ کلچر ڈے بڑے جوش و جذبے کے ساتھ منائیں گے. جی اور موسیٰ خیل میں تاریخی اہمیت کے حامل علاقے سلئی میں پتھروں پر موجود نقوش کو کوئی نہیں سمجھ سکا. سرسبز علاقے کے پہاڑ کی بلند ترین چوٹی سے دریائے سندھ اور پنجاب کے نظارے کیے جا سکتے ہیں. رپورٹ کر رہے ہیں لالا اسرافیل. موسیٰ خیل کا علاقہ سری تاریخی اہمیت کا حامل ہے. یہاں کئی صدیوں پرانی قبریں اور ہندوؤں کے شمشاد گھاٹ کے آثار نظر آتے ہیں. علاقے کی بلندی کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ بلند پہاڑ کی چوٹی سے دریا سندھ اور پنجاب کے کچھ علاقے دیکھے جا سکتے ہیں. سلئی کے پہاڑ میں 1 کلومیٹر طویل غار آج بھی ایسی موجود ہے جہاں انسانی آبادی کے آثار دکھائی دیتے ہیں. آج سے ہزاروں سال قبل یہاں پر ایک مخلوق آئی تھی جن کے نقش اور اثرات ابھی تک یہاں پر موجود ہے. ہزاروں سال پہلے یا سینکڑوں سال پہلے ہندو مذہب کے لوگ رہ رہے تھے اور وہ یہاں پہ اپنے مردوں کو جلاتے تھے. تو اس کی کچھ واضح ثبوتیں آج بھی موجود ہیں. اس علاقے کی پہچان یہاں پر موجود تاریخی آثار ہیں جن کی نہ تو حفاظت کی گئی اور نہ ہی ان کے تاریخی پس منظر کا کوئی سراغ ملتا ہے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ لالا اسرافیل, GTV نیوز, مستقیل. اور سردیوں کی خاص سوغات کوٹ مٹھن کی دریائی مچھلی کی شہرت کشمیر تک پہنچ گئی. کشمیر کے شہری 12 فرائی مسالوں سے تیار مچھلی کھانے کے لیے کوٹ مٹھن پہنچ گئے ہیں. راجن پور سے دیکھیے نصر اللہ قبول کی یہ رپورٹ.
सर्दियों का आगाज़ होते ही राजनपुर में दरिया सिंध की ताज़ा फ्राई मछली खाने के लिए दूर दूर से लोग खाने के लिए पहुंच जाते हैं। कश्मीर से आने वाले शहरियों ने कहा मंगला डैम की मछली बड़ी मशहूर है, लेकिन कोट मिट्टन की मछली बहुत ही आला है। कोट मिट्टन की मैंने कहा पता नहीं क्या खूबी है इसमें, आज अल्लाह के करम से वो भी हम खाने के लिए ये टेबल पर बैठे हैं, तो ये भी देखते हैं, चेक करते हैं। कश्मीरी शहरियों ने इलाके के अवाम के साथ मजे ले लेकर भी मछली खाई। सर्दी का मौसम हो और सामने 12 मसालों से तैयार की जाने वाली फ्राई मछली हो तो सर्दी की क्या मजाल के मछली खाने वाले के पास भी है। कैमरा टीम के साथ नसरुल्लाह कबूल, GTV न्यूज़, राजनपुर। न्यूज़ बुलेटिन से इतना ही। रबाब असद को दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।